Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum viewers. Welcome to टीचर वाइन चैनल। आज हम आफाक सन सीरीज़ ग्रेड 5 के इंग्लिश सब्जेक्ट में यूनिट नंबर फर्स्ट एंड ऑर्फन ईथ एक सबक है। इसकी हम कॉन्सेप्चुअल बेस यानी एसेलोस बेस एक्सरसाइज करेंगे। तो चलते हैं एक्सरसाइज की जानिब। इसमें क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, राइट ट्रू और फॉल्स, दुरुस्त और गलत के सामने हम ट्रू और फॉल्स लिखेंगे। तो नंबर फर्स्ट, जू इज़ द एग्जाम्पल ऑफ काउंटेबल नाउन। जू काउंटेबल नाउन की एक मिसाल है, तो ये ट्रू है। नंबर टू, द आर्टिकल एन इज़ यूज बिफोर अ वर्ड स्टार्टिंग विद अ वावल। आर्टिकल एन जो है ये ऐसे लफ्ज़ से पहले लगाया जाता है जो कि वावल से शुरू होता है, तो ये भी ट्रू है। नंबर थर्ड, उमर केम होम फ्राम प्ले ग्राउंड। उमर प्ले ग्राउंड से यानी खेल के मैदान से घर आ गया, तो ये फॉल्स है। नंबर फोर्थ, उमर नरेटिंग हिज टीचर एन इंस्पायरिंग इंसिडेंट फ्रॉम द लाइफ ऑफ हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। यहाँ पर गलत है क्योंकि उमर ने अपने क्लास को एक इंस्पायरिंग इंसिडेंट जो है हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी से बयान किया, तो ये क्लास को उन्होंने बताया था यानी टीचर को नहीं बताया था, तो ये यहाँ पर गलत है। नंबर फाइव, द ऑर्फन चाइल्ड वाज क्राइंग एंड लुक्ड वेरी हैप्पी। यतीम बच्चा चीख रहा था यानी रो रहा था और खुश दिखाई दे रहा था, तो ये भी गलत है। क्वेश्चन नंबर टू, चूज द बेस्ट ऑप्शन टू कंप्लीट द स्टेटमेंट। इस स्टेटमेंट को कंप्लीट करने के लिए बेहतरीन ऑप्शन को तलाश करें। जैसे नंबर फर्स्ट, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम टुक द ऑर्फन बॉय टू हिज देश। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यतीम बच्चे को अपने देश ले गया। कहाँ पर ले गया? गार्डन, गलत है। नंबर बी, होम, तो होम का ऑप्शन ठीक है। नंबर थर्ड, द वर्ड देश इज एन एग्जाम्पल ऑफ एडजेक्टिव ऑफ क्वांटिटी। देश का लफ्ज़ जो है एडजेक्टिव ऑफ क्वांटिटी से एक मिसाल है, तो यहाँ पर मैनी जो है ये एडजेक्टिव ऑफ क्वांटिटी है। नंबर थर्ड, द वर्ड डिश इज एन एग्जाम्पल ऑफ एडजेक्टिव ऑफ क्वालिटी। एडजेक्टिव ऑफ क्वालिटी का लफ्ज़ जो है वो डिश है, तो यहाँ पर काइंड का लफ्ज़ जो है यानी बी नंबर ऑप्शन ठीक है, ये बेहतरीन ऑप्शन है जो कि क्वालिटी के लिए इस्तेमाल होता है। नंबर फोर्थ, द वर्ड डिश इज एग्जाम्पल ऑफ एडजेक्टिव ऑफ साइज। डिश का लफ्ज़ जो है एडजेक्टिव ऑफ साइज है, तो बिग जो है ये एडजेक्टिव ऑफ साइज है। और इस तरह नंबर फिफ्थ, उमर वाज रियली डैश। उमर वाकई बहुत डैश था, क्या था? एक्साइटेड, यानी बी नंबर ऑप्शन ठीक है यानी खुश था। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड की जानिब। फिल इन द ब्लैंक्स, खाली जगहों को फॉर करें। जैसे हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाज वेरी डैश टू चिल्ड्रन। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बच्चों के साथ डैश थे यानी मेहरबान थे। नंबर टू, ग्रैंडमा हग्ड उमर विद डैश। दादी माँ ने उमर को गले लगाया विद डैश यानी लव यानी मोहब्बत के साथ गले लगाया। और इस तरह नंबर थर्ड, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम patted the child on the back and inquired why he was। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बच्चे को पुष्प पर तपाया और दरियाफ्त किया कि वो क्यों हो रहा है, यानी यहाँ पर क्राइंग आता है यानी रो रहा है, क्यों रो रहा है। और इस तरह नंबर फोर्थ, द साइलेंट लेटर्स आर स्पेल्ड इन अ वर्ड बट डैश प्रोनाउंस। साइलेंट लेटर जो है ये एक लफ्ज़ में प्रोनाउंस होता है लेकिन आवाज़ नहीं देता, तो यहाँ पर बट नॉट प्रोनाउंस्ड। नंबर फिफ्थ, द ऑर्फन बॉय told that he was an orphan and he had no new clothes to wear and nothing to dish। एक यतीम बच्चे ने कहा कि
وہ ایک یتیم ہے, اس کے ساتھ نہ پہننے کے لیے کپڑا ہے اور نہ اور کھانے کو کچھ نہیں, کھانے کے لیے یہاں پر ایٹ آتا ہے. نمبر 6, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لائف واز اے ماڈل فار ڈیش. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ہر ایک کے لیے ایک نمونہ آتا ہے, تو یہاں پر ہر ایک کے لیے ہمارے ساتھ ایوری ون آتا ہے. اور اس طرح کوشچن نمبر 4, میچ دا کالم اے وتھ کالم بی. کالم اے کو کالم بی کے ساتھ ملائے, جیسے میچ دا لیٹرس, لیٹر کو ملانا ہے. ڈی کے ساتھ جو سائلنٹ لیٹر آتا ہے وہ ہے ایج, اور اس طرح جی پر سائلنٹ لیٹر الائن آتا ہے, اور ایل پر سائلنٹ لیٹر ٹاک آتا ہے, اور ٹی پر سائلنٹ لیٹر کیسر آتا ہے. اب آتے ہیں کوشچن نمبر 5 کی جانب. کالم اے کو کالم بی کے ساتھ ملانا ہے, جیسے کلیکٹیو ناؤن ہمارے ساتھ نیمز فار اے گروپ آف پیپل اور تھنگس, اور اس طرح کاؤنٹیبل ناؤن یہ چار نمبر کے ساتھ ہم ملائیں گے. ناؤنز وی کین کاؤنٹ, وہ ناؤن جس کو ہم شمار کر سکتے ہیں. اور اس طرح ڈائیگراف, تو ڈائیگراف کی ڈیفینیشن اس طرح ہوگی, کنسسٹ آف 2 لیٹرس, اور یعنی 2 نمبر جو ہے یہ 3 نمبر کے ساتھ 2 نمبر کو ملانا ہوگا. اور اس طرح سائلنٹ لیٹرس یہ 4 نمبر پر ہے, تو اس کو ہم اس کو ہم پہلے کے ساتھ ملائیں گے, جیسے ناٹ پروناؤنس, وہ لیٹر جو پروناؤنس نہیں ہوتا یعنی آواز نہیں دیتا. اور اس طرح ٹرائیگراف از اے سنگل ساؤنڈ, ٹرائیگراف سنگل ساؤنڈ ہوتا ہے اور کنسسٹ آف 3 لیٹرز, یعنی آخری کے ساتھ ہم ملائیں گے, یعنی 3 حروف پر مشتمل ہوتا ہے. اور اس طرح انکاؤنٹیبل ناؤن یہ ہم 5 نمبر کے ساتھ ملائیں گے, جیسے ناؤن وی کین ناٹ کاؤنٹ, وہ ناؤن جس کو ہم شمار نہیں کر سکتے. اب آتے ہیں کوشچن نمبر سوالات کے جوابات کی جانب آتے ہیں. تو یہاں پر ہمارے ساتھ کوشچن آنسر ہے, جیسے کوشچن نمبر 1, رائٹ 2 words with the silent letter B. 2 الفاظ لکھی سائلنٹ لیٹر بی کے ساتھ, تو آنسر اس طرح ہوگا 2 words with the silent letters B are. سائلنٹ لیٹر بی کے ساتھ 2 الفاظ یہ ہے, جیسے تم اینڈ کم. اور اس طرح کوشچن نمبر 2, what was the reason for the boys crying. بچے کے رونے کی کیا وجہ تھی. آنسر, the reason for the boys crying was, بچے کے رونے کا وجہ یہی تھا, he was an orphan, کہ وہ ایک یتیم تھا, and it was Eid day, so he had no new clothes, اور یہ عید کا دن تھا, اس کے ساتھ نئے کپڑے نہیں تھے, شوز نئی جوتے نہیں تھی. even so he was very hungry, اور اس طرح وہ بہت بھوکا تھا, تو وہ اسی وجہ سے رو رہا تھا. کوشچن نمبر 3, what did حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم do when he saw the boy crying. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا جب انہوں نے ایک بچے کو روتے ہوئے دیکھا. آنسر, حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم took the boy to his home. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے بچے کو گھر لے گیا. give him new clothes, اسے نئے کپڑے دیے, to put on, کہ اسے پہنے, and they all ate together, اور ان سب نے اکٹھے کھا لیا, یعنی کھانا کھا لیا. کوشچن نمبر 4, why was عمر awarded by the teacher. عمر کو ٹیچر نے انعام کیوں دیا. آنسر, عمر was awarded by his teacher a star for narrating an inspiring incident. عمر کو اس کے استانی نے انعام دیا ایک سٹار کا, جو کہ انہوں نے ایک واقعہ بیان کیا فرام دا لائف آف حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم, حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے. اب ہم ڈیٹیل کے کوشچن کی جانب آئیں گے. which lesson do you learn from an orphan child incident. orphan child incident یعنی یتیم بچے کے واقعے سے آپ نے کیا سبق سیکھا. آنسر, we learned a lesson from this incident. ہم نے اس واقعے سے یہ سیکھا کہ that we should share our happiness with poor children, کہ ہمیں اپنی خوشیاں غریب بچوں کے ساتھ بانٹنی چاہیے.
Question number 2. Write a paragraph on a tree cup plantation campaign. درخت لگانے کی مہم کے بارے میں ایک پیراگراف لکھیے. آنسر: A plantation involves planting seedling to grow trees and deforested areas. ٹری پلانٹیشن اس میں پلانٹیشن یعنی بیج بونے کا یعنی بیج اگانے کے لیے درخت لگانے کے لیے ڈیفورسٹ ایریا چاہیے یعنی جہاں پر درختیں ہوں. دس پریکٹس از کروشل ان ریجن ہیویلی افیکٹڈ بائی ڈیفورسٹیشن. اور یہ ریجن کے یہ وہی علاقے ہوتے ہیں جو کہ بہت سے متاثر ہو چکے ہیں کسی جگہ پر. ٹری پلانٹیشن ہیلپس ریڈیوس پولوشن. ٹری پلانٹیشن جو ہے یہ پولوشن یعنی آلودگی کو کم کرتا ہے. کاز بائی ڈیفورسٹیشن جو کہ ڈیفورسٹیشن کی وجہ سے ہوتا ہے جو کہ درخت کی کٹائی سے ہوتا ہے. اٹ آلسو کمبیٹس کلائمیٹ چینج. اور یہ کلائمیٹ چینج کو بھی کا بھی مقابلہ کر سکتا ہے بائی لوورنگ CO2 اور CO2 کو کم کرتا ہے یعنی کاربن ڈائی آکسائڈ لیول کو ان دا ایٹماسفیئر فضا میں.